नाज़रीन किराम सलाम अलैकुम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अम्मा बाद फ़क़द क़ाला हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम इन्नमन तमाम सौमा इताउ ज़कात यानी अल-फ़ित्रा लिअन्नहु मन सामा व लम युअद्दि ज़काता फला सौमा लहू इज़ा तरकहा मुतअम्मिदन। नाज़रीन किराम, ये माह बरकत और रहमत बड़ी तेजी के साथ अपने फयूज़ व बरक़ात को समेटता हुआ नजर आ रहा है। आज माह रमज़ान मुबारक की 29 तारीख है। नाज़रीन किराम, ईद का चांद देखते ही हर फर्द पर फर्दन फितरा वाजिब हो जाता है। फितरे के हवाले से हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम बयान फरमाते हैं कि रोज़े का इत्माम व इकमाल हकीकत सौम अदाए फितरा पर मौकूफ है। जो शख्स रोज़ा रखे और जानबूझकर फितरा अदा न करे तो उसके रोजे की कबूलियत मुतवक्किफ रुकावट। नाज़रीन किराम, फितरे के हवाले से 2-3 बातें आपके अज़हान आलिया तक पहुंचानी है। पहली बात यह कि फितरा किस पर वाजिब होता है। जवाब, फितरा हर फर्द पर वाजिब है, चाहे 1 दिन का बच्चा हो या 90 साल का बूढ़ा हो। दूसरा सवाल, फितरा कब वाजिब होता है। ईद का चांद देखने के बाद फौरन वाजिब हो जाता है। तीसरा सवाल, फितरा कितना निकाला जाए। याद रखिए नाज़रीन किराम, जो आप अनाज कसरत से इस्तेमाल करते हैं, 3 किलो अनाज एक फर्द का फितरा वाजिब होता है। अगर आप वो अनाज, वो गल्ला नहीं अदा कर सकते तो आप उस 3 किलो अनाज यानी गल्ले की आप कीमत अदा करें। जो इस साल हालात और महामारी के दौर में जो फितरे की जो रकम मुअय्यन की गई इस शहर गाजीपुर में, पर एक आदमी का कुल फितरा 75 रुपया। लेकिन नाज़रीन किराम तवज्जो फरमाइए, बार बार हमसे सवाल होते हैं और फोन आता है कि मौलाना साहब, हम कंट्रोल का खाते हैं, हमें कंट्रोल से गल्ला मिलता है, तो हम क्या करें, हम कैसे फितरा निकालें। तो याद रखिए नाज़रीन किराम, आपके ऊपर भी वही फितरा वाजिब है कि आप 3 किलो जो गंदम यानी गेहूं या चावल जो भी आप इस्तेमाल करते हैं, वो 3 किलो एक फर्द के हिसाब से आप गल्ला फितरा में निकालें। लेकिन हाँ, अगर आप 3 किलो अनाज नहीं निकाल रहे हैं, 3 किलो गल्ला नहीं निकाल रहे हैं और आप कंट्रोल का इस्तेमाल कर रहे हैं गल्ला, तो याद रखिए अब जो आप कीमत निकालेंगे तो वो कंट्रोल की कीमत नहीं निकालेंगे, बल्कि जो इस वक्त हालात में, हालात हाजरा में जो 3 किलो अनाज की कीमत 75 रुपया है, वही फितरा आपके ऊपर भी वाजिब होगा। तो जो फरमाए नाज़रीन का ये अहम मसला था जो मैंने आपके सामने बयान किया, क्योंकि इस तरीके से बहुत सारे सवाल हो सकते हैं। कोशिश करिए कि फितरे की अदायगी के बाद आप नमाज ईद अदा करिए।
لیکن اس دور میں سوال یہ اٹھتا ہے کہ جہاں لاک ڈاؤن ہے، اجتماع کے اوپر پابندیاں ہیں، نماز عید کیسے ادا کریں؟ تو صحیح ہے، اجتماع کے اوپر پابندیاں ہیں، دشواریاں ہیں، مشکلات ہیں۔ اجتماع یعنی جماعت کے ساتھ نماز ادا نہیں کر سکتے۔ اب اگر انسان جماعت کے ساتھ نماز نہ ادا کرے تو پھر کیا نماز عید بھی نہ ادا کریں؟ نہیں ناظرین کرام، اس کے لیے ہے کہ آپ گھر پہ 2 رکعت نماز عید ادا کریں۔ جو نماز عید ادا کرنے کا طریقہ ہے آپ ادا بھی فرماتے ہیں، سنتے بھی رہتے ہیں۔ نماز عیدین کا طریقہ ہے کہ آپ پہلی رکعت میں الحمد کے بعد سبح اسمہ پڑھیے اور اس کے بعد 5 قنوت پڑھیے اور پھر ایک رکوع اور سجدہ کر لیجیے۔ پھر اسی طریقے سے دوسری رکعت میں الحمد کے بعد سورہ والشمس کی تلاوت کریے، اس کے بعد 4 قنوت پڑھیے اور اس کے بعد پھر ایک رکوع اور سجدہ کر کے نماز تمام کر دیجیے۔ جس طریقے سے نماز عیدین کے لیے خاص سورہ کا اہتمام کیا گیا ہے، اسی طریقے سے خاص قنوت کا بھی اہتمام ہے۔ اگر آپ کو زبانی نہیں یاد ہے تو آپ کتاب لے کے آپ دیکھ کے تلاوت کر سکتے ہیں، لیکن مشکل یہاں پر یہ ہے کہ جو نہ ان سوروں کی تلاوت کر سکتا ہے، نہ قرآن، نہ قنوت کے مخصوص قنوت کو پڑھ سکتا ہے۔ تو ایسی صورت میں انسان کو جو بھی سورہ یاد ہو اور جو بھی دعائے قنوت یاد ہو، نماز عیدین کی طرح بجا لے آئے، یعنی پہلی رکعت میں 5 قنوت اور دوسری رکعت میں 4 قنوت پڑھیں۔ انشاءاللہ اس کی مکمل عید کی نماز ہوگی۔ ہاں اگر فرادہ نماز ہو رہی ہے تو اس میں عیدین کے خطبے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر جماعت کے ساتھ نماز ادا ہوگی تب نماز عید کے بعد 2 خطبے ہوتے ہیں۔ ناظرین کرام، کوشش کریں کہ آپ فطرے کی ادائیگی کے بعد نماز عید ادا کریں اور نماز عید ادا کرنے کے بعد دعا کریں کہ پروردگار عالم ہمارے سارے اعمال کو قبول فرمائے، خصوصاً اتنی محنت و مشقت سے یہ رکھے ہوئے روزے، نماز، سب کا سب کیا ہے، پروردگار عالم قبول فرمائے۔ اس لیے کہ آج عید کا دن ہے۔ ایک مومن کے لیے یاد رکھیے، ہر وہ دن عید کا دن ہے جس دن وہ کسی گناہ کا مرتکب نہ ہو۔ اسلام کے اندر واقعی وہ دن عید کا دن ہے جس دن انسان سے کوئی گناہ اور کوئی غلطی نہ ہو۔ توجہ فرمائے ناظرین کرام، کہ روایت میں ہے کہ ایک شخص عید کے دن مولا کائنات حضرت علی ابن ابی طالب صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ کیا دیکھا؟ مولا سوکھی روٹی تناول فرما رہے ہیں۔ آنے والے شخص نے کہا کہ مولا آج عید کا دن ہے اور یہ روکھی سوکھی روٹی، کیا مطلب؟ تو امام نے فرمایا دیکھو، یاد رکھو، ہر شخص کے لیے ہر وہ دن عید کا دن ہے جس دن اس سے کوئی غلطی اور گناہ نہ۔ ناظرین کرام، جس گناہ امام نے آگے بیان فرمایا، یاد رکھو عید اس کے لیے ہے
جس کے روزے قبول کر لیے گئے ہوں، جس کی سعی و کوشش کو قبول کیا گیا ہو۔ عید اس کے لیے ہے جس کے گناہ بخش دیے گئے ہوں، اور ایسا دن ہمارے لیے عید کا دن ہے۔ امام نے بیان فرمایا، یاد رکھو ہر وہ دن عید کا دن ہے جس دن کوئی معصیت الہی انجام نہ پائے۔ اسلام کی نظر میں عید اس دن کو کہتے ہیں جس میں انسان احکام الہی کا تابع ہے اور ایک لحظے کے لیے، ایک لمحے کے لیے بھی خدا کے احکام کی خلاف ورزی نہ کرے۔ ہماری یہی دعا ہے آخر میں کہ پروردگار عالم ہمارے تمام کے تمام اعمال کو شرف قبولیت عطا فرمائے، اور یقیناً ہم وہ عید منائیں جو معصومین نے جس دن کو عید قرار دیا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔